सिलाई मशीन है पास, लेकिन फिर भी हालात का रोना है, जेब खाली है। ये जो आपको नोट नज़र आ रहा है शायद इसकी कोई वैल्यू ना हो, लेकिन मेरी नज़र में इसकी बहुत वैल्यू है, क्योंकि ये मेरी सिर्फ 2 घंटे से भी कम वक्त की मेहनत का फल है। तो अगर मैं कमा सकती हूँ तो मेरी बहुत सारी बहनें भी कमा सकती हैं, और वो कैसे कमा सकती हैं ये मैं आज आपको बताऊँगी आज की वीडियो में। अस्सलाम वालेकुम मेरी प्यारी प्यारी बहनें, कैसी हैं आप सब। होप सो कि आप जहाँ भी होंगी खुश होंगी, आबाद होंगी। अल्लाह पाक आपको खुश रखे और अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। तो ये मेरी संडे की रूटीन थी, और सुबह नाश्ते से आज मेरी रूटीन शुरू हो गई थी। बल्कि इससे पहले मैंने एक कपड़ों का सूट भी सिलाई किया था, जो मैं आपको आगे जाकर बताऊँगी। तो क्या ही बुरा है ना कि अगर हम घर बैठे अपने फारिग वक्त में जब हमारा दिल करे हम उस वक्त काम करें और हमारे हाथ में इतना पैसा आ जाए। तो मेरी बहुत सारी बहनें ये सोचती होंगी मैं हर बार सिलाई का ही जिक्र क्यों करती हूँ। तो मैं कहती हूँ ना कि सिलाई एक ऐसा हुनर है ना कि जहाँ महीने के आखिर का इंतजार नहीं करना पड़ता। देखिए इधर से वो कपड़े हमने सिए कस्टमर को दिए और उधर से पैसा हमारे हाथ में आ गया। ना हम घर से बाहर निकले, ना ही हमने किसी की बात सुनी, ना ही हमें किसी का ताना मिला, और हाथों हाथ हमारे पास पैसा भी आ। अपने घर, अपने बच्चों और अपना सुकून छोड़कर कहीं बाहर देखे खाने की हमें ज़रूरत ही नहीं पड़ती। अपनी मर्जी के साथ अपने वक्त पर हम काम कर सकती हैं। ये हुनर कभी पुराना नहीं होता। तो कपड़ों की ज़रूरत जो ना वो कभी भी ख़त्म नहीं होगी, बल्कि वक्त के साथ इसकी ज़रूरत बढ़ती रहती है। तो आप किसी के साथ किसी के अंडर रहकर काम नहीं करते। आपका दिल जब दिल चाहे, आपको जब लगे कि ये मेरे पास फ्री टाइम है, आप उस वक्त काम करें, जितना चाहे काम करें, जितना चाहे सीखें, जितना चाहे कमाएं। ये सिर्फ और सिर्फ आपके हाथ में है। तो क्यों ना हम एक छोटी सी स्टार्ट लें और छोटी सी अपनी अर्निंग स्टार्ट करें। जब हम छोटी सी स्टार्ट लेंगे, छोटे से स्टार्ट करेंगे, तो इंशाल्लाह हम बहुत आगे तक भी जाएंगे। लेकिन ये बातें सिर्फ कहने तक नहीं होती। मैं सिर्फ आपको मोटिवेट कर सकती हूँ, करना आपने खुद होता है। और जो मेरी बहनें करना चाहती हैं वो कर गुजरती हैं, और जो मेरी बहनें नहीं करना चाहती वो सिर्फ बहाने ही बनाती हैं। मैं समझती हूँ ना कि अगर आपके पास मशीन है ना, आपको थोड़ा बहुत भी अगर सिलाई आती है ना, आप एक टेढ़ी सिलाई भी लगा सकती हैं, तो आप इससे बहुत कुछ कमा सकती हैं। जिसको हम सिर्फ मशीन कहते हैं ना, ये सिर्फ मशीन नहीं है, पैसा ही पैसा है। लेकिन सिर्फ बात है कि हम इस पर फोकस नहीं करते, इसको सीखते नहीं है। मेरी बहुत सारी बहनों को ये सवाल होता है कि हम गाँव में रहते हैं, हम क्या ही कमा लेंगे, गाँव में लोग रेट ही नहीं देते। तो चले आज मैं आपका ये भी मसला हल कर दूं। तो देखिए अगर आप गाँव में रहती है ना, तो आप कहती हैं कि गाँव के लोग अच्छा पैसा नहीं देते या गाँव के लोग अच्छा रेट नहीं देते, शहरों में तो मांग ज़्यादा है, शहरों में ज़्यादा रेट हाई है। तो एक बात भी है ना कि गांव के लोग फैशनेबल डिज़ाइनर कुर्ते कपड़े कम सिलवाते हैं, और वो ज़्यादा से ज़्यादा सिंपल पर ज़्यादा फोकस करते हैं। लेकिन अगर आप शहर में जाएंगे और आप देखेंगे तो शहर के चौंचले भी फिर ज़्यादा होते हैं। तो अगर आप सोचती हैं ना कि शहर में सिलाई 1500 2000 है, तो फिर वहाँ आपको काम भी फिर उस मुनासबत से करना होगा, आपकी फिनिशिंग भी उतनी ज़्यादा होगी। फिर आपका काम के बाद फिर आपको पैकिंग के लिए बैग्स चाहिए होंगे, आपने बैग में एक थैंक यू कार्ड रखना होगा। फिर आपके पास बेहतर से बेहतरीन लाइटिंग भी हो। आपको स्टिचिंग के लिए अगर अपना एक बुटीक या अपना कोई ऐसा सेटअप रेडी करना होगा। तो अगर आप गाँव में कर रही हैं तो आपको ये सब चीज़ों की ज़रूरत नहीं होगी। लेकिन गाँव की कमाई अगर कम है तो आपको इसमें खर्चे भी बहुत सारे आएंगे। तो ये आप जहन से बात निकाल दें कि मैं शहर में रहती हूँ या गांव में। अगर आपने स्टार्ट करना है तो आप चाहे शहर में रहती हैं चाहे गांव में रहती हैं, आप जहां भी रहती हैं आपने स्टार्ट करना है। और बहुत सारी मेरी बहनें हैं ना, वो गांव में भी रहकर शहरों से भी ज़्यादा अर्न कर लेती हैं। लेकिन ये है कि अगर आपका काम में फिनिशिंग होगी तो आपका काम खुद ब खुद बोलेगा। जब आपका काम बोलेगा, लोगों को आपका काम पसंद आएगा, तो लोग आपको ज़रूर पैसा देंगे। हम लोग मोटिवेशन सुन भी लेते हैं, हम लोग सोच भी लेते हैं, लेकिन हमारा लिए सबसे मुश्किल काम होता है पहला कदम उठाना। और हम लोग ये सोचते रहते हैं कि हम लोग शुरू कहाँ से करें और शुरू में हम कैसे रेट्स रखें। तो आप जब सीख लेती हैं कोई काम, अगर आपको आता है तो आपने स्टार्ट करना है। अगर आपको कोई काम नहीं आता लेकिन आपका दिल करता है काम करने का, तो आपने सबसे पहले उस काम को सीखना होता है। तो शुरुआत में हमने बहुत कम रेट्स लेने पड़ते हैं। अपने कस्टमर को लॉयल करने के लिए, अपने कस्टमर को आप चाहती हैं कि आपका कस्टमर हमेशा आपके पास आए, तो आपको इसके लिए थोड़ी सी उसको डिस्काउंट देना होगा। आपके रेट्स कम होंगे, कभी कभी आपको उसको फ्री में डिज़ाइनिंग भी बनाकर देनी होगी, कभी आप अपनी तरफ से उसको ये बोनस देंगे। ये देखिए मैंने भी सिर्फ और सिर्फ ये एक सादा सा सूट सिलाई किया है, और सिर्फ सादा सूट, गोल गला, ना कोई पाइपिंग, ना कोई लेस, ना कोई डिज़ाइनिंग। तो अगर आपको सिलाई आती है ना, अच्छी डिज़ाइनिंग आती है, तो फिर आप कहती हैं कि हालात नहीं थी, तो इसमें गलती हालात की नहीं होती, सिर्फ आपकी अपनी है। मैं अगर एक सिंपल सा सूट सिलाई करके इतना कमा सकती हूँ, तो अगर आप अच्छी सी डिज़ाइनिंग कर लें, अच्छी सी आप पाइपिंग लेस अपने जो आपका कस्टमर है उसको लगा कर दे रहे हैं, तो आप इससे भी ज़्यादा कमा सकती हैं। अच्छा, तो मैं जो ना मेरे जो एरिया ना इसमें सिलाई थोड़ी सी ज़्यादा है, लेकिन मैंने अभी स्टार्ट किया, यानी अभी मैं चाहती हूँ कि मेरे कस्टमर बने। तो मैंने शुरू में अपनी सिलाई का रेट थोड़ा सा कम रखा है, और ये मेरे 3-4 कस्टमर हैं जिनके कपड़े मैं आपको दिखाती रहती हूँ, और इनकी सिर्फ यही डिमांड होती है कि हमारे कपड़े बिल्कुल सिंपल हों। आज के दौर में भी बहुत
بہت سے لوگ ہیں جو بالکل سادہ کپڑے پہنتے ہیں اور جن کو اریٹیشن ہوتی ہے کسی لیس سے کسی پائپنگ سے، اور بس وہ کہتے ہیں ہمیں بالکل سمپل ہو، لیکن یہ ہے کہ گلا پیچھے نہ جائے، ان کے کندھے یا ان کا تیرا جو ہے کسی قسم کا بھی ان کو کہیں سے بھی کوئی کھچاؤ نہ آئے، تو وہ بالکل ان کا سمپل ڈریس ہو، بالکل سمپل پہنے اور فنیشنگ دیں۔ تو آج کل نا زیادہ تر جو پہننے والے ہوتے ہیں نا وہ بالکل سمپل کی طرف زیادہ تر آ رہے ہیں۔ آپ نے بوٹیکس میں بھی دیکھا ہوگا نا، بالکل سمپل سی ڈیزائننگ ہوتی ہے، بہت کوئی ہائی فائی بالکل جو کھچڑی بنی ہوئی ہوتی ہے نا کپڑوں کے اوپر، ویسا بالکل بھی نہیں ہوتا۔ تو لیکن ہر انسان کی اپنی پسند ہوتی ہے، میں یہ نہیں کہہ رہی کہ جو ڈیزائننگ بناتے ہیں وہ برا ہوتا ہے، لیکن میں صرف آپ کو یہ بتانا چاہتی ہوں نا کہ اگر آپ بہت زیادہ ڈیزائننگ نہیں کر سکتے، اب آپ کہتے ہوں کہ میں ڈیزائننگ کیوں نہیں کرتی، میں صرف اپنے بچوں کی وجہ سے ڈیزائننگ نہیں کرتی کہ میرے بچے مجھے بہت زیادہ تنگ کرتے ہیں، بہت زیادہ مجھے پھر اس چیز کے لیے فوکس کرنا پڑتا ہے، اور میں نہیں چاہتی کہ میری وجہ سے اگر کسی کا سوٹ خراب ہو جائے تو کتنا اس کو دکھ ہوگا، تو میں صرف اس وجہ سے زیادہ بڑی ڈیزائننگ پہ ہاتھ نہیں رکھتی۔ اور الحمدللہ میرے جو کسٹمر ہیں وہ زیادہ سمپل کو ہی پسند کرتے ہیں، اور ان کی جو ڈیمانڈ ہوتی ہے میں اس کے مطابق ان کو بنا کر دے دیتی ہوں، اور وہ اس کی مطابق جو میری ڈیمانڈ ہے نا مجھے اس کے مطابق ہاتھوں ہاتھ پیسہ دے دیتے ہیں۔ تو اس میں کیا ہی برا ہے کہ اگر گھر بیٹھے میں کما لیتی ہوں، اگر گھر بیٹھے میں اتنا کما لیتی ہوں، اچھا اگر آپ کہیں نا کہ ہمارے علاقے میں ریٹ کم ہے یا اس سے زیادہ ہے تو آپ اس سے بھی زیادہ کما سکتی ہیں پھر، لیکن شروع میں آپ کو تھوڑے سے ریٹ کم کرنے پڑیں گے۔ اب جس طرح ہمارے علاقے میں ریٹ 600 700 ہے، لیکن میں فی الحال سب سے 500 ہی چارج کرتی ہوں، کیونکہ مجھے پتا ہے کہ میں نے اپنے کسٹمر بنانے ہیں۔ تو جب آپ نے کسٹمر بنانے ہونا تو پھر آپ نے کبھی کبھی ان کو تھوڑا سا رعایت بھی دینی پڑتی ہے، لیکن فری میں آپ نے کام کسی کو بھی کر کے نہیں دینا، آپ نے ہمیشہ اپنا کام کی چاہے جتنی بھی آپ نے اپنے حساب سے دیکھنا ہے، آپ نے اس کی ضرور کچھ نہ کچھ آپ نے اس کے ریٹ ضرور رکھنے ہیں، کچھ نہ کچھ پیسہ آپ نے اس سے ضرور لینا ہے، تاکہ اگلے بندے کو یہ پتہ چلے کہ یہ جو کام کرتا ہے اس کی کوئی نہ کوئی قیمت ہے۔ تو ہمیں سب سے پہلے اپنے گلی محلے سے اسٹارٹ کرنا ہوتا ہے، اپنے رشتہ داروں سے اسٹارٹ کرنا ہوتا ہے۔ ہم جتنا مرضی بھی کہیں نا کہ ہم نے اپنے گلی محلے سے اسٹارٹ نہیں کرنا، ہم جب تک اپنی گلی محلے میں مشہور نہیں ہوں گے ہم آگے نہیں جا سکتے۔ پھر اس کام میں آپ کی پائپنگ، آپ کی لیس، آپ کی الاسٹک، یہ جتنا کچھ بھی اس کے اوپر خرچہ ہوتا ہے یہ سارا کسٹمر کے ذمہ ہوتا ہے۔ آپ کو صرف نلکی یا جو فیوزنگ ہوتی ہے جسے ہم اپنی زبان میں چیپی یا بکرم جو کچھ بھی آپ کہتے ہیں، آپ کو صرف اس کے پیسے دینے ہوں گے۔ آپ کا تھوڑا سا سلائی کا جو اگر آپ کی ہاتھ کی سلائی ہے تو پھر تو آپ کی بجلی کی بھی بچت آ سکتی ہے، لیکن اگر آپ صرف 2 گھنٹے لگا کر اپنے دن میں، اب یہ نہیں کہ آپ 2 گھنٹے مسلسل لگائیں، اگر ہم سوچیں نا کہ ہم 2 گھنٹے بیٹھیں گے تو یہ ہمیں ذرا ہمارا ذہن تھکنے لگ پڑتا ہے، ہمیں لگتا ہے کہ 2 گھنٹے تو شاید اتنے زیادہ، اور ہم 2 گھنٹے کیسے نکالیں گے، ہمارے بہت سارے گھر کے کام ہوتے ہیں۔ یہ سوچتے ہیں کہ ہمارے پاس دن رات میں 24 گھنٹے ہیں، اور اگر ہم 24 گھنٹوں میں سے 22 گھنٹے اپنے گھر کے کام کریں، آرام کریں، اپنے بچوں کو دیکھیں، کھانا بنائیں، تو صرف 2 گھنٹے ہم لوگ نکالیں اپنے کام کے لیے تو ہمارا دماغ اس چیز کو فوراً سے قبول کر لے گا۔ جب ہم اپنے لیے آسان سوچتے ہیں نا تو ہمارا دماغ بھی فوراً سے اس چیز پر کلک کر دیتا ہے کہ یہ وقت واقعی کام بہت آسان ہے، اور ہمیں اس طرح بہت آسانی سے ٹائم مل بھی جاتا ہے۔ تو آج یہ جو سنڈے کا دن تھا نا، بچے بھی آج گھر تھے، ان کو سپارے سے بھی چھٹی تھی، ٹیوشن سے بھی چھٹی تھی، میں نے کہا چلے آج میں آپ کے گھر ہونے کا بھرپور فائدہ اٹھاتی ہوں۔ میں نے بھی سب بچوں کو صبح ساتھ لگایا، میں نے کہا چلے آج آپ نے ماما کے ساتھ کام کروانا ہے۔ روز روز طوفان اور آندھی کی وجہ سے کمرہ اتنا گندا ہو گیا تھا اور اتنی اس میں دھول مٹی جمع ہو گئی تھی، پھر ٹائم بھی نہیں ملتا۔ میں نے پھر سب کو لگایا، اور کسی نے مجھے الماری صاف کر کے دی، کسی نے میرے ساتھ برتن دھلوائے، اور میرا سارا کام بہت آسانی سے ہو گیا۔ تو بچوں کو اپنے ساتھ کام میں ضرور لگایا کریں، کوئی آر نہیں ہے کہ ہم اپنے چھوٹے بچوں سے کام لیں۔ چھوٹے چھوٹے کام جو ہے نا جب وہ کر کے دیتے ہیں نا تو ان کو تھوڑا سا ایکسپیرینس بھی ہوتا ہے، تھوڑے سے ایکسپرٹ بھی ہو جاتے ہیں، اور ہمیں بھی تھوڑی سی مدد مل جاتی ہے۔ تو بجائے اس کے کہ ہم ہیلپر کو دیں یا کسی کی مدد کریں، اپنے بچوں کو اپنے کام کے ساتھ لگائیں۔ تو چھوٹے بیٹا اور بیٹی جو نا یہ مجھے بہت زیادہ تنگ کر رہے تھے، سارے برتن انہوں نے، اور اتنا خوش ہو رہے تھے یہ برتنوں کو دیکھ کر کے جس طرح ان کو آزادی مل گئی ہو۔ خیر آپ سے ایک ریکویسٹ ہے کہ میرا بیٹا بہت زیادہ بیمار ہے، آپ نے اس کے لیے بہت ساری دعائیں کرنی ہے میری بہنوں نے کہ میرا بیٹا جلدی سے ٹھیک ہو جائے، اور آج کتنے دن ہو گئے وہ بہت بیمار ہے۔ میرا کچھ دل بھی پریشان ہوتا ہے اس کو دیکھ دیکھ کر، لیکن یہ ہے کہ پھر گھر کے کام بھی کرنے پڑتے ہیں، سب ذمہ داریاں نبھانی بھی پڑتی ہیں۔ تو بس آخر میں اتنا ہی کہوں گی نا کہ میری پیاری بہنوں، اگر آپ کو سادہ سوٹس کی سلائی آتی ہے تو آپ نے آج سٹارٹنگ لینی ہے۔ آپ نے یہ نہیں سوچنا کہ یہ رقم بہت کم ہے، جب آپ سٹارٹ کریں گے تو انشاءاللہ آپ مزید آگے جائیں گے۔ آپ نے یہ نہیں سوچنا کہ صرف 500 روپیہ ہے، لیکن اگر آپ یہ سوچیں گے کہ میرے مہینے کا یہ 15,000 بن جاتا ہے تو آپ کا کام کرنے کا خود بخود دل کرے گا۔ میری پیاری بہنوں، موقع آپ کے سامنے ہے، ہنر آپ کے ہاتھ میں ہے، تو خود اپنی طاقت بنیں، نہ صرف آپ ایک سوٹ سلائی کریں بلکہ اپنی کہانی کا سفر شروع کریں، خود مختار بن کر دکھائیں۔ آپ خود کر سکتی ہیں، مجھے یقین ہے۔ آپ ڈرے نہیں، کامیابی کے لیے ڈر نہیں بلکہ یقین کی ضرورت ہوتی ہے۔
ہے آپ آگے بڑھیں، آگے چلیں اور ہمت کریں، قدم بڑھائیں۔ آپ کو میں اتنا زیادہ موٹیویٹ کر رہی ہوں تو مجھے آپ نے ضرور بتانا ہے کہ کون سی میری بہن نے اپنا کام سٹارٹ کیا ہے اور کون سی میری بہن آج سے یہ سوچ رہی ہے کہ میں نے آج سے ہی اپنے سلائی شروع کر دینی ہے۔ اگر میں نے سلائی نہیں آتی تو میں نے آج سے ہی سیکھنا ہے، تو مجھے آپ نے کمنٹس کر کے اپنا بتانا ضرور ہے اور مجھے پتہ چلے کہ میرے واقعی موٹیویشن سے آپ کا فائدہ ہوا ہے یا آپ میری موٹیویشن کسی کے دل پر لگی ہے یا نہیں، تو مجھے آپ نے ضرور بتانا ہے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں، اپنا خیال رکھیے گا اور ہماری یہ دن کا سالن بھی بن کر تیار ہو گیا تھا، تو اللہ حافظ۔